شمالی کوریا نے مزید جوہری اور بین البراسمی میزائل کے تجربات روکنے کا اعلان کر دیا۔ سربراہ شمالی کوریا کیم جونگ ان کہتے ہیں تجربات کرنے کی مزید ضرورت نہیں، فیصلے کا مقصد معاشی ترقی کا حصول اور جزیرہ نما کوریا میں امن لانا ہے۔ پیونگ یونگ جوہری ہتھیاروں کے تجربات روکنے کی عالمی برادری کی کوششوں کا ساتھ دے گا۔ شمالی اور جنوبی کوریا کے درمیان ہاٹ لائن رابطہ ہوا ہے۔ جنوبی کوریا کے بلو ہاؤس اور شمالی کوریا کے اسٹیٹ افیئر کمیشن کے درمیان ہاٹ لائن قائم ہو گئی ہے۔ دونوں ممالک کے سربراہ اب براہ راست رابطہ قائم کر سکیں گے۔ اہم خبر ہے، شمالی کوریا کا مزید جوہری اور بین البراسمی میزائل کے تجربات روکنے کا اعلان۔